वार्ड नंबर 28 में पानी की टंकियों का उद्घाटन। शहर बीजापुर में आज वार्ड नंबर 28 के मुबीन चौक स्लम एरिया और अली का रोजा में समाज सेवक अशफाक मंगोली और मोहल्ले वालों की मौजूदगी में पानी की टंकियों का उद्घाटन किया गया। वार्ड में 3 जगहों पर पानी की टंकी बिठाए जाने पर वार्ड की जनता ने अशफाक मंगोली द्वारा वार्ड में किए जा रहे सामाजिक कार्यों की सराहना करते हुए शुक्र अदा किया। अशफाक मंगोली साहब हमारे मोहल्ले के लोगों के लिए जो पानी की सहूलत करे हैं, हम उनका बहुत शुक्रगुजार हैं और हम चाहते हैं कि वो ऐसा ही अपने मोहल्ले के लोगों का जो भी ऐसे छोटे मोटे काम हैं, नल का हो या लाइट का हो और ड्रेनेज का, अक्सर करते आ रहे हैं, हम उनका बहुत शुक्रगुजार हैं। पानी की बहुत तकलीफ होती है और सो टाँकियाँ बटाने वास्ते बहुत जने ऑब्जेक्शन भी करे है, झोपड़पट्टी के लोग गलीज करते कर बोल को, फिर भी हमें बहुत दिन तक का पीठ लग को पूरी सेंक्शन कर दिए और ऐसा मनगोली पीठ लग को काम करे उनका मनगोली। अस्सलाम वालेकुम, वार्ड नंबर 28 ನಾನು ಮಾತಾಡೋದು ಈ ಮೂರು ಕಡೆ ಟಾಕಿ ಕುಂಡಿಸಿದ್ದೀವಿ. ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೇ ನೀರು ಇದ್ದಿದ್ದಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ ಫಸ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಮೊಬೀನ್ ಚೌಕಲ್ಲಿ ಒಂದು ಟಾಕಿ ಕುಂಡಿಸಿದ್ದೀವಿ ಮತ್ತು ಒಳಗಡೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಇದು ವಾರ್ಡ್ ನಂಬರ್ 8 ಇಸ್ಲಾಮ್ ಏರಿಯಾದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲೇ ಒಂದು ಟಾಕಿ ಕುಂಡಿಸಿದ್ದೀವಿ. ಆಮ್ಯಾಗ ಮುಂದ್ಗಡೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ರೋಜಾ ಅಂತ ಇದೆ, ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಟಾಕಿ ಕುಂಡಿಸಿದ್ದೀವಿ. ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ನೀರಿಂದ ಭಾಳ ತೊಂದರೆ ಇತ್ತು, ನಮಗೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡಿದರು ಅಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ, ನಾವು ತುಂಬ ತುಂಬ ಟ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಹೇಳ್ತೀನಿ. ನಾನು ಬೆನ್ ಹತ್ತಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಕೇಳಿದ್ರು, ಅವರು ನಮಗೂ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿದರು. ಈ ಬ್ಯಾಸಿಗೆಯಲ್ಲಿ ನೀರಿನ ತರಾಸಾಗುತ್ತಿತ್ತು, ಎಲ್ಲರೂ ನಮಗೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡಿದರು, ಅದರ ಸಂಬಂಧ ನಾವು ನೀರು ಚಾಲು ಮಾಡಿದ್ವಿ. ತೀನ್ ಟಾಕಿ ಬಟ್ಟ ಏಕ್ ಇದರ್ ಏಕ್ ಇದರ್ ಸ್ಲಮ್ ಏರಿಯಾ ಮೇ ಏಕ್ ಉದರ್ ಅಲಿಗೆ ರೋಜೆಗೆ ಪಾಸ್ ಏ ತೀನ್ ಟಾಕಿ ಬಟ್ಟೆ ಆಜ್ ಪಾನಿ ಭೀ ಚಾಲು ಹೋಗಾ ಓ ಪಾನಿ ಕೆ ಲಿಯೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಕರೇ ಸೊ ಲೋಗೋಂ ಕೋ ಬಹುತ್ ಬಹುತ್ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಬೋಲ್ತಾ ಹೂಂ ಮೈನ್ ಹಾಂ ಚಾಲು ರಹೇಗಾ 24 ಅವರ್ಸ್ ಚಾಲು ರಹೇಗಾ ಪಾನಿ ಕಬ್ ದೇಖ ಟೈಮ್ ಚಾಲು ರಹೇಗಾ ಕ್ಯಾ ಕೋಯಿ ಬಾತ್ ನಹೀಂ ಇಧರ್ ಭೀ ಉಧರ್ ಭೀ ಉಧರ್ ಭೀ ತೀನೋ ಟಾಕಿ ಮೇ ಪಾನಿ ಚಾಲು ರಹೇಗಾ ಉನ್ಕೋ ಏಕ್ ದೋ ಬಾ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم تمام لوگ وارڈ نمبر 28 کے تمام احباب جو یہاں جمع ہوئے ہیں، یہ جو پیچھے جو ٹاکی جو نظر آ رہی ہے وہ پانی کی ٹاکی نصب کی ہوئی ہے. اس طرح سے 3 ٹاکیوں کا آج ادگھاٹن ہو رہا ہے جسے اشفاق منگولی صاحب نے اپنی پوری اس کے ساتوں آفسوں میں گھوم کر سینکشن کرا لے کر آج 3 ٹاکیاں ایک ہی روز میں 3 ٹاکیاں نصب کیے ہیں. پانی ایک ایسی انمول چیز ہے انسان کے لیے، ہر جاندار کے لیے پانی کا ہونا بہت ضروری ہے. پانی ایک انمول چیز، اللہ تعالیٰ ہمیں پانی دیا ہے، وہ پانی کا انتظام انہوں نے کیا ہے، اللہ ان کو بہت یہ کرن دے. ایسے ہی وہ اشفاق ہی نہیں، ایک ایسے سوشل ورکر ہیں، وہ ہر فیلڈ میں ہر آفس میں ان کا رسوخ ہے. اشفاق منگولی کا ہر آفس میں، ہر اس میں جاؤ ان کا ایک رسوخ ہے. وہ سوشل ورکر، پہلے سے سوشل ورکر ہیں وہ. اب میں بولنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہے نا، کل ہی کی ایک بات ہے، میرا ایک کام سول ہاسپٹل میں بہت کرٹیکل میرا ایک کام تھا، بہت مشکل سے میں دو چار ہو رہا تھا. انہوں نے چند منٹوں میں وہ کام کو مجھے پائے تکمیل تک پہنچایا ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں اور محلے والوں کے، وارڈ نمبر 28 کے لوگوں کی طرف سے بھی میں ان کا شکر ادا کرتا ہوں جو انہوں نے پانی کا انتظام کیا ہے. اتنا کہتے میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج یہ بہت ہی بڑی خوشی کا موقع ہے، یہ وارڈ نمبر 28 کے تمام لوگوں کی خوش قسمتی ہے کہ اس وارڈ میں ایک نوجوان لیڈر جناب اشفاق منگولی، جن کا برسوں سے اس محلے سے، اس وارڈ سے، سماجی خدمات سے جن کا تعلق رہا ہے. اشفاق منگولی ایک ایسی شخصیت ہے جس سے بیجاپور کا ہر چھوٹا بڑا جانتا ہے. بچپن ہی سے اشفاق منگولی کے
طبیعت میں سماجی خدمات کا جذبہ پیدا ہوا ہے. ان کے بھائی جناب بندہ نواز منگولی ان کی بھی ہمیں یاد آتی ہے, وہ بھی ایک میونسپل کارپوریٹر تھے, بڑی خدمات تھے ان کی بھی, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہیں. اشفاق منگولی نے آج جو کام کیا ہے یہ پانی کے انتظامات کا, جیسا کہ زندگی کی ضرورت سانس کے بعد ہوا کے بعد پانی ایک ایسی زندگی کی ضرورت ہے جس کے بغیر انسان کا زندہ رہنا مشکل ہے, اور ہمارے بیجاپور میں پانی کی قلت کی وجہ سے تمام لوگ ہمیشہ پریشانی کا شکار ہوتے ہیں. ایسے حالات میں اشفاق منگولی نے اس کو ترجیح دیتے ہوئے پانی کا انتظام کرنے کی غرض سے 3-4 ٹاکیوں کا جو انتظام انہوں نے کیا ہے, یہ وارڈ نمبر 28 کے تمام باشندوں کے لیے یہ بہت ہی بڑی خوشی کی بات ہے, اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے درمیان ایک ایسا نوجوان لیڈر جو ہر وقت اپنا وقت دینے کے لیے خدمات کے لیے تیار رہتا ہے. پانی کی جو ٹانکی یہاں پہ جو ٹھہرائی گئی ہے یہ بہت سہولت ہے, اس میں کہیں ہمارے جنازے یہاں سے چلے جاتے ہیں, پانی کی قلت ہوتی ہے, نماز جنازہ میں وضو کے لیے کافی مشکلات کا سامنا کرنا ہوتا ہے, اور یہ جگہ جہاں پہ نماز جنازہ بھی ادا کی جاتی ہے بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی, اسی طرح سے کسی کے جنازے میں اگر 40 لوگ نماز جنازہ پڑھے تو اس میت کی مغفرت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے. کئی مرتبہ وضو کی قلت, پانی کی قلت سے وضو نہیں ہوتا, وضو نہ ہونے سے نماز میں شرکت نہیں ہوتی, اور مرنے والے بندے کی مغفرت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. تو اس طرح سے یہ پانی کا جو انتظام کرنا ہے زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی انہوں نے بہت بڑی کمائی ہے, ثواب کا کام ہے. اشفاق منگولی کے ساتھ ہم سارے لوگ ہیں, ان کے کندھوں کو ہم سب مل کر اور مضبوط کریں گے آنے والے دنوں میں. ہمارا ہر قسم کا تعاون ان کے لیے رہے گا, ہر وقت ہم ان کے لیے تیار رہیں گے, اور اشفاق منگولی بھی ہمارے درمیان ایک بھائی کا بھائی, ایک بہن کا بھائی, ایک ماں کا بیٹا بن کر خدمت کرنے کے لیے اشفاق منگولی ہر وقت تیار ہے. تو میں مبارکباد دیتا ہوں ہمارے اس نوجوان لیڈر کو 28 نمبر وارڈ کے تمام لوگوں کی طرف سے کہ اشفاق منگولی آپ آگے بڑھیے, ہم سب آپ کے ساتھ ہیں, ہر وقت آپ کے ساتھ رہیں گے. آپ کو صرف بیجاپور کے میونسپل کارپوریشن نہیں, ہم بنگلور کے ودھان سودا میں اور دلی کے پارلیمنٹ میں آپ کو ہم دیکھنا چاہیں گے, ہم ہر وقت آپ کے ساتھ ہیں, آپ کا تعاون کرتے رہیں گے. خدا حافظ. ایک ہماری اور گزارش ہے وارڈ نمبر 28 کے تمام لوگوں کی, جیسے کہ میں نے کہا یہاں نماز جنازہ بھی ادا کی جاتی ہے, ایک اور سہولت کرنے کے لیے ہم اشفاق منگولی سے گزارش کریں گے, وہ یہ کہ ٹاکی کے بازو میں جو متصل جو ایریا ہے وہاں پہ ایک کٹا بنائے جہاں پہ جنازہ رکھنے کی سہولت ہو اور نمازیوں کو نماز ادا کرنے کی سہولت ہو. یہ جو کانٹے وغیرہ پڑے ہیں, یہ جو گندگی ہے اس کو صاف کرا کے جلد سے جلد ایک کٹا بنائے کہ ہم بنانے کی ہم گزارش کرتے ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ کام بھی اشفاق منگولی 2-4 دنوں کے اندر کریں گے, اور ہم دعا کریں گے کہ اشفاق منگولی ان تمام کاموں کو کرنے کے اللہ تعالیٰ ان کو صلاحیت اور توفیق عطا فرمائے. میں بشیر الزماں لاہوری, سینئر ایڈوکیٹ بیجاپور. جڑے رہے گا آپ کے اپنے چینل بیجاپور سمے کے ساتھ.